सिलसिला पेश किया जाता है पाकिस्तान की जंगली हयात। आज का मौजू है कूंज। कूंज एक साइबेरियाई परिंदा है जो सर्दियों में अपनी अफजाइश के लिए साइबेरिया के यख बस्ता माहौल से हिजरत करके पाकिस्तान आता है। मतलब ये मकामी पंछी नहीं बल्कि मेहमान परिंदा है जो बादशाह वापस साइबेरिया लौट जाता है। कूंज एक खूबसूरत और बहुत शर्मीला परिंदा है। हिजरत के दौरान ये एक कतार होकर मुसाफत तय करते हैं और एक कतार में सफ़र करते हैं जिसको डार कहा जाता है। अगर कोई कूंज डार से बिछड़ जाती है तो बैन करती है और आखिरकार मर जाती है। जब कूंज डार से अलग होती है तो उसका मरना तय हो जाता है। कूंज के बारे में कहा जाता है कि उसकी याददाश्त कमज़ोर होती है, बाज़ औक़ात अपने बच्चों को भी भूल जाती है। सराइकी और सिंधी इलाकों में इसे मासूम परिंदा समझा जाता है। सराइकी और सिंधी अदब में इस परिंदे का तज़किरा मिलता है। माहिए और शायरी में भी कूंज का जिक्र बकसरत नज़र आता है। बेइंतहा शिकार, मौसमी तब्दीलियों और अफजाइश के लिए कमी होती जगह ने इस परिंदे की बका खतरे तक पहुंचा दी है। अजीब बात है, जब आसमान में कूंज के गोल और डार नजर आए तो बच्चे चीख चीख कर कहते हैं कूंज कूंज सखी सरवर द फेरा पाई वंज, यानी कि कूंज कूंज सखी सरवर का चक्कर लगा कर जाओ। और हैरत अंगेज बात है कि वो उड़ते उड़ते एक कतार में चक्कर लगाती हैं, लेकिन इसके लिए आजमाइश शर्त है। वो ऐसा क्यों करती हैं, वजह और मंतक क्या है ये तो मालूम ना हो सका, लेकिन कूंज के डारों से भरे आसमान पर उन्हें कतारों में चक्कर काटने का मंजर देखकर बहुत खुशी होती है, क्योंकि ये मंजर बहुत दिलकश और सहर अंगेज होता है। उनकी रफ्तार, रिदम और अंदाज दिल मोह लेता है। साइबेरिया और वस्ती एशियाई रियासतों से इंतहाई सर्द मौसम की वजह से बहुत से परिंदे मोतदल मौसम की तलाश में बलूचिस्तान के रस्ते पाकिस्तान और फिर यहाँ से पड़ोसी मुल्क भारत नकल मकानी करते हैं। इन परिंदों में कूंजें नुमायां हैं, ताहम माहौलियाती तब्दीली और बेरहमाना शिकार के बाइस ये मुसाफिर परिंदे मादूमियत के खतरे से दोचार हो रहे हैं। आजकल कूंजों के गौल बलूचिस्तान के शुमाली ज़िले ज़ोब और मुल्हका इलाकों के उफक पर देखे जा सकते हैं। ये मेहमान परिंदे कमोबेश 4,500 किलोमीटर का फासला तय करके वस्ती एशियाई रियासतों से पहाड़ों, दरियाओं, मैदानों और सहराओं से होते हुए लंबी उड़ानें भरकर ज़ोब पहुंचते हैं। माहिरीन जंगली हयात के मुताबिक बलूचिस्तान इन परिंदों का गेटवे यानी गुजरगाह है। इनकी मंजिल भारत के गर्म इलाके हैं, जहां ये मोतदल मौसम के 2 से 3 माह गुजार कर वापस अपने देश चले जाते हैं। कूंजों की 2 इकसाम, कामन क्रेन और डैमजोल क्रेन, हर साल बलूचिस्तान के रास्ते भारत नकल मकानी करती हैं। ये सिलसिला ज़माना कदीम से चला आ रहा है। भारत से इन मुसाफिर परिंदों की वापसी वहाँ मौसम गर्म हो जाने पर फरवरी और मार्च में होती है। बलूचिस्तान से गुजरते हुए ये मेहमान परिंदे मुख्तलिफ मकामात पर रुकते हैं और वहाँ से फिर अपनी उड़ान भरकर भारत का रुख करते हैं। ज़्यादातर ये परिंदे आबी ज़खायर, डैमों के कैचमेंट एरियाज समेत मुख्तलिफ मकामात पर रुकना पसंद करते हैं। बलूचिस्तान से गुजरने वाले कॉमन क्रेन की किस्म चागी, नोशकी, खरान, वाश्क, खुशदार, लसबेला और सोनम्यानी से होते हुए भारत जाती है, जबकि डैमजोल क्रेन की किस्म ज़ोब डिवीज़न के रास्ते भारत का रुख करती है और इसी तरह से उनकी वहाँ से वापसी होती है। गुज़श्ता चंद सालों के दौरान मौसमियाती तब्दीली, आबी और दीगर मसाइल के मुतासिर होने और बेरहमाना शिकार समेत मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर इन मेहमान परिंदों की तादाद और आमदरफ्त में कमी देखी गई है। महकमा जंगली हयात के हुकाम का कहना है कि कूंजें एक दिन में तकरीबन 200 किलोमीटर तक का सफ़र तय करती हैं। इस तरह उन्हें साइबेरिया और वस्ती एशियाई रियासतों से भारत पहुंचने में तकरीबन 1 माह तक का अरसा लग जाता है। इस दौरान वो बलूचिस्तान समेत मुल्क के मुख्तलिफ इलाकों में क़याम करती हैं। सामिन, कूंज के हवाले से डिप्टी कंजर्वेटर वाइल्ड लाइफ डिपार्टमेंट खैरपुर जनाब अदनान हामिद मालूमात देते हुए बताते हैं। डेजर्ट हैबिटेट में काफी सारी डेजर्ट लेक्स हैं जहाँ पे कूंजें
جو کرینز ہیں، ڈومیسل کرین اور کامن کرین، تو یہ جب واپسی کا سفر کرتی ہیں تو ان ڈیزرٹس میں یہ آرام کرتی ہیں۔ ڈومیسل کرین اور کامن کرین کے علاوہ پاکستان کی ساحلی پٹیوں سے اور ہمارے جو گرین روٹ ہے، جو سبز روٹ ہے جہاں سے یہ آبی پرندے ہجرت کرتے ہیں، ان کے اوپر سارس کرین جو بڑا یونیک اینیمل ہے وہ یہاں سے ہجرت کرتے ہیں اور نگر پارکر میں اسٹے بھی کرتے ہیں اور وہاں ان کی بریڈنگ بھی ریکارڈ ہوئی ہے۔ اس کے علاوہ سائبیرین کرین جو ہے وہ ہمارے اس گرین روٹ سے گزر کے وہ جاتے ہیں مائگریٹ کرتے ہوئے دیگر حصوں میں اور میکسیمم انڈیا میں، اور اس کے بعد پھر وہ واپس ہو جاتے ہیں۔ تو ہمارے ریگستانی علاقوں میں کامن کرین اور ڈومیسل کرین، یہ دو کرین جو ہیں وہ ہمارے پاس جب ہجرت سے واپسی ہوتی ہے تو یہ ہمارے پاس یہاں پہ اسٹے کرتے ہیں۔ کونج کو سندھی ادب میں ایک بہت خاص مقام حاصل ہے۔ کونج ایک وفاداری کا پیکر ہے، جسے کہتے ہیں کہ وفاداری کی ایک دوسرے کے ساتھ جو جوڑے ہوتے ہیں وہ وفاداری کی مثال ہوتے ہیں۔ اس میں اگر ایک جوڑے میں سے کوئی بھی ایک مر جائے گا، وہ نر ہو یا مادہ ہو، تو دوسرا جو پرندہ ہے وہ اپنی ساری زندگی دوسرا جوڑا نہیں بناتا، اور جب جس جگہ پہ اس جوڑے کا ساتھی اس سے جدا ہوا ہوتا ہے وہ وہاں کئی روز تک بین ڈالتا ہے، روتا ہے، ایک یعنی سوگوار فضا میں وقت گزارتا ہے۔ تو کونج کو ہندی ادب میں بھی ایک بڑا خاص مقام حاصل ہے اور اس پہ کئی اشعار کہے گئے، کئی شاعریاں اس پہ ہوئی ہیں۔ کونج جو ہے وہ IUCN ریڈ ڈیٹا لسٹ میں تھریٹنڈ اسپیشیز ہے اور سائٹیز اپینڈکس 1 پہ بھی شامل ہے۔ کونج کو قانونی اعتبار سے سندھ وائلڈ لائف پروٹیکشن ایکٹ 2020 میں مکمل تحفظ حاصل ہے تمام اقسام کی کونجوں کو، اور ان کے شکار پہ یا ان کو پکڑنے پہ سخت پابندی عائد ہے۔ اس کے علاوہ گھروں میں کونج پالنا بھی ممنوع ہے، جس کی خلاف ورزی پہ محکمہ وائلڈ لائف جو ہے سندھ وائلڈ لائف وہ حرکت میں آتا ہے۔ اس پرندے کی بقا کے لیے، اس کی نسل کی بقا کے لیے آئیں مل کے عہد کریں کہ کونج کا غیر قانونی شکار کرنے والے عناصر، کونج کا پکڑنے والے، بندوق سے شکار کرنے والے یا اس کو غیر قانونی طور پہ اپنے پاس تحویل میں رکھنے والوں کے خلاف جو بھی معاونت ہوگی وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ کی، حکومت سندھ کی، وہ کی جائے۔ فیلڈ آفیسر وائلڈ لائف ڈپارٹمنٹ سکھر جناب میر اختر حسین تالپور کونج کے حوالے سے کچھ یوں اظہار خیال کرتے ہیں۔ کونج ایک پرندہ ہے اور نایاب پرندہ ہے جو کہ دنیا میں کافی ممالک میں پائے جاتے ہیں۔ جیسے کہ پاکستان میں وہ صرف مائگریٹ کر کے سائبیریا کے علاقے سے آتے ہیں، کیونکہ وہاں جب برف باری زیادہ پڑ جاتی ہے تو یہ وائلڈ لائف جو ہے وہ آرنری مائگریشن کرتی ہے۔ آرنری مائگریشن کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ وہاں پہ اگر ان کی خوراک برف کے نیچے آ گئی یا وہ ان کے ڈھانپ گئے تو اسی وجہ سے لوکل علاقہ، اپنا آبائی علاقہ چھوڑ کے کچھ ٹائم کے لیے ان علاقوں میں مائگریشن کرتی ہے جہاں پہ برف وغیرہ نہ ہو۔ تو پاکستان میں جو کرین، جس کو انگریزی میں کرین کہا جاتا ہے، کونج خاص کر کے وہ دریائے سندھ یا مختلف 5 ریورز جتنے بھی ہمالیہ سے ہمارے نکلتے ہیں تو ان کے بالکل اوپر سے آتی ہیں، کیونکہ یہ ان کو جو ضرورت ہوتی ہے پانی اور میدانی علاقے کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو یہ جیسے ہی آپ دیکھیں گے کہ پاکستان میں آنا شروع کرتی ہے تو یہ فلائی 4 زون جو ہے ہمارا فلائی 4 زون، جہاں سے ہمارے ڈکس، مختلف جو پرندے ہیں ڈکس ہیں وہ آتی ہیں، اسی روٹ سے تقریباً یہ کونج یہاں پہ سندھ میں داخل ہوتی ہے۔ یہ مختلف ہمارے پاکستان کے صوبوں سے گزرتے دریا سندھ کے اوپر آ کے بسیرا کرتی ہیں کچھ ٹائم کے لیے۔ تو اس کی مثالیں دیتی ہیں کہ کونج کا ایک گروپ ہوتا ہے جو بڑا ایک ٹلہ جس کے ساتھ کافی کونجیں جتنے بھی ہیں گروپ کی شکل میں نکلتی ہیں، اور ان کی کسی بھی ایک پرندے پہ بھی کوئی مصیبت آئے یا کہاں ان کو ضرورت پڑتی ہے تو وہاں ان کے نیچے ان کے ساتھ اتر ریسٹ کرنے کے لیے ہو یا کسی اور وجہ کی سے بھی ان کے ساتھ ہی رہتے ہیں۔ یہ مثال ہوتی ہے کہ کونج ایک وفادار آپس میں جو گروپ ہوتا ہے، ایک بالکل باوفا پرندہ ہے، جتنا خوبصورت ہے، جس کی آواز جتنی اس کی خوبصورت اللہ پاک نے بنائی ہے، اتنی اس میں یہ بھی خوبی دی ہے کہ وفا بھی ایک دوسرے کے ساتھ اتنی کرتے ہیں۔ یہ مثالیں دیتے ہیں کہ یہ کونج کا گروپ جا رہا ہے۔
اقوام متحدہ کے کنونشن آن کنزرویشن آف مائگریٹری اسپیشیز آف وائلڈ اینیمل کے ممبر ہونے کے سبب پاکستان سمیت دیگر میزبان ممالک ان پرندوں کو اپنی حدود میں مکمل تحفظ فراہم کرنے کے پابند ہیں۔ جنگلی حیات کے ماہرین کا کہنا ہے کہ کونچ کو محبت اور وفا کا پرندہ کہا جاتا ہے کہ اگر یہ شکار یا کسی اور وجہ سے اپنا ساتھی کھو دے تو اپنی نسل کے لیے دوسرا ساتھی کبھی نہیں بناتا، جو کہ ان پرندوں کی معدومی کی ایک بہت بڑی وجہ ہے۔ سلسلہ آپ نے سنا پاکستان کی جنگلی حیات۔ آج کا موضوع تھا کونج، راوی ندیم احمد، ریکارڈنگ انجینئر عبد المجید کٹوہر، پروڈیوسر نذیر احمد گلال، اور یہ پیشکش تھی ریڈیو پاکستان خیرپور کی۔